بہت سارے لوگ ایسا بولتے ہیں کہ یہ تو عمر آپ کی بڑی گاڑیاں جمع کرنے کی ہے. یہ آپ کی یہ والی عمر ایسی نہیں ہے کہ اب آپ جمع یہ والی گاڑیاں کریں. یہ بچوں کے کھلونے ہی نہیں ہیں صرف, یہ جو ہابی ہے بالکل اسی طرح کی اسی طرح ہے جیسے آپ بچپن میں اسٹیمپ کلیکٹ کیا کرتے تھے. بہت سارے لوگوں کو بکس کلیکشن کا شوق تھا. فادر جو تھے وہ کام کیا کرتے تھے بی سی سی آئی بینک. ہی وینٹ ٹو انگلینڈ اور انگلینڈ سے وہ ایک بڑا سا تھیلا لے کر آئے تھے. 1982 میں انہوں نے حوالے کیا تھا میرے اور اس کے اندر میچ باکس کی گاڑیاں تھیں. وہاں سے بیسیکلی شوق شروع ہوا. میرے پاس اراؤنڈ 3000 کے قریب کلیکشن ہیں. یہ زیادہ تر میچ باکس بھی ہیں اور میچ باکس کے علاوہ اتنی تعداد میں میرے پاس ہاٹ ویلز بھی ہیں. اصل گاڑی کا یعنی اس کے علاوہ رکھیں 1-1 تو اس حساب سے بھی 1-12 کا ماڈل ہوتا ہے سائز میں, پھر آپ کا 118 کا سائز آ جاتا ہے. میرے پاس جو اسکیل ہے میجورٹی یعنی ساری گاڑیاں 164 کا اسکیل ہے. یہ بیسکلی لمبرگینیز کا ایک بہت بڑا کلیکشن ہے, فراریز کا بہت بڑا کلیکشن ہے, رول رائس آ جاتی ہیں, آسٹن مارٹن بھی ہیں, ٹویوٹا کی سیریز بھی ملے گی آپ کو اس کے اندر, مرسیڈیز بی ایم ڈبلیوز بھی ملیں گی آپ کو اس کے اندر. ملٹری ویکلز جمع کرنے شروع کیے, اس کا بھی ایک بہت بڑا کلیکشن ہے. اس کے علاوہ میرے پاس بیک ٹو دا فیوچر کے ماڈلس ہیں, نائٹ رائڈر کا ماڈل ہے, میرے پاس جیمز بانڈ سیریز کی گاڑیوں کے بہت سارے ماڈلس ہیں. '64 کا بیٹل ماڈل ہے گرین کلر کا, وہ میرے پاس اصل میں بھی بالکل ویسی ماڈل ہے. پہلے میں نے بیٹل خریدی تھی, پھر اس کو کلر میچ کرنے کے لیے میں نے بیٹل ڈھونڈی تو مجھے 1.5 سال میں وہ پرفیکٹ 164 ماڈل اسی کلر میں مل گیا. ہمارے ملک میں پاکستان میں مسئلہ یہ ہے کہ ہمارے پاس سارے برانڈز نہیں آتے, پرانے ماڈلس بیسکلی نہیں ملتے, تو مجھے ہر سنڈے کو ہر فلی مارکیٹ میں جا کے ڈھونڈنے پڑتے ہیں وہ پرانے ماڈلس. شروع میں تو میری وائف کہتی تھی کہ بچوں کا شوق ہے بلا جائے, میں آپ اس پہ پیسے بھی لگاتے ہیں اور اس کا کوئی فائدہ بھی نہیں ہوگا آگے جا کے. اور بچے جو تھے وہ بیچارے دیکھتے بھی رہتے تھے گاڑیاں, میں نے کبھی ان کو ہاتھ بھی نہیں لگانے دیا کیونکہ وہ خراب کر دیں گے. اگر یہ ہے کہ میں اور میری بیٹی جو ہے اس کو مینٹین کرتے ہیں, صفائی ستھرائی کرتے ہیں اور سنبھال کے رکھنے کی کوشش کرتے ہیں. میرے پاس کلیکشن اتنا سارا ہے اور ڈسپلے میرے پاس بہت کم ہے. کچھ گاڑیوں کو صاف کر کے میں نے پلاسٹک کی کور چڑھا کے رکھ دیے تھے کہ وہ آئندہ کبھی خراب نہ ہو. پہلے شوق اتنا تھا کہ جب بھی کوئی گاڑی لے کے آئے اس کو پیکنگ سے کھولتے تھے اور ان کے ساتھ کھیلتے تھے بیٹھ کے, تو اب میں بہت کوشش کرتا ہوں کہ ان کو میں پیکنگ سے نکالوں ہی نہ. ہر کوئی میرے گھر پہ آ کے نہیں دے سکتا. میرا فیس بک پہ ایک پیج ہے مائی ڈائی کاسٹ کلیکٹیبل کے نام سے. اس کا مقصد یہ تھا کہ میں لوگوں سے شیئر کروں گا میرے کو کلیکشن کتنا بڑا. جب تک مجھے گاڑیاں ملتی رہیں گی میں جمع کرتا رہوں گا. ایک دم مذاقن بیگم نے کہا کہ بھائی یہ کیا کریں گے کیا؟ میں نے کہا کہ کوئی مسئلہ نہیں, جب میرا انتقال ہوگا تو میرا جو مقبرہ ہوگا گاڑیوں سے سجا دیجیے گا آپ, اس کے ساتھ رکھ دیجیے گا ساری گاڑیاں.